بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایوری تھنگ اسٹائلس. مائی ڈیئر فرینڈز اینڈ مائی ڈیئر سبسکرائبر, آپ سب لوگ کیسے ہو؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیرے سے ہوں گے اور یقیناً کہ آپ لوگ ٹھیک ٹھاک بھی ہوں گے. تو فرینڈز, اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ ٹھیک ٹھاک رکھے, اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خوش رکھے, خوش رہا کرے, دوسروں کو بھی خوش رکھنے کی کوشش کیا کرے. فرینڈ, جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں, ہمارا یہ چینل آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کی ویڈیوز دکھاتا ہے جو کہ بہت ہی یونیک اور امیزنگ ہوتی ہے. آج کی ویڈیوز دیکھیے, آج کی ویڈیوز میں ہم آپ لوگوں کے لیے لکھ رہے ہیں بیسٹ آف کلیکشن جو کہ بہت ہی یونیک ہے اور آج کل کافی ٹرینڈ میں بھی ہے. ایسی اور بھی بہترین کلیکشن آپ لوگوں کو میرے چینل پر دیکھنے کے لیے ملیں گی. آج کی ویڈیوز بتاتے چلو کس حوالے سے آج کی ویڈیوز میں ہم آپ لوگوں کو دکھا رہے ہیں امبروڈری ٹاپ اینڈ بلاؤز جو کہ بہت ہی پیارے پیارے, بہت ہی لیٹسٹ ہیں. فرینڈز, آپ لوگوں کو ایک ہی ویڈیوز میں بہت سارے اسٹائل دکھائے جائیں گے جو کہ بہت ہی زبردست اور شاندار ہوں گے. فرینڈز, آپ لوگ اس ٹاپ اینڈ بلاؤز کو جس ٹائپ سے پہننا پسند کرتے ہیں, آپ لوگ اسی ٹائپ سے اسے فیشن سے ریلیٹڈ پہن سکتی ہیں, کیونکہ بہت ہی پیارے پیارے یہ ٹاپ اینڈ بلاؤز ہیں, ان کی امبرائڈریز بھی بہت ہی پیاری پیاری ہے. فرینڈز, اگر آپ لوگ اسے چاہیں تو آپ لوگ اسے ٹائٹ کے ساتھ بھی پہن سکتی ہیں, اگر آپ لوگ چاہیں اسے کیپری کے ساتھ بھی پہن سکتی ہیں, اور اگر آپ لوگ چاہتے اسے جینس کے ساتھ بھی پہن سکتی ہیں. جس ٹائپ سے آپ لوگوں کو پہننا پسند ہو, آپ لوگ فیشن سے ریلیٹڈ اسی ٹائپ سے اسے پہن سکتے ہیں. یہ آپ لوگوں کی مرضی کہ آپ لوگ اسے کس ٹائپ سے پہننا پسند کرتی ہیں. تو فرینڈز, آپ لوگوں سے ایک ریکویسٹ ہے, پلیز آپ لوگ اس ویڈیو کو پوری اینڈ تک دیکھیے گا اور ہمیں بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز کیسی لگی ہے. اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ویو سب سے پہلے آپ لوگ ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے گا اور ساتھ ہی لگے ہوئے بیل آئیکن بٹن کو بھی پریس کیجیے گا تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیوز کے ساتھ ساتھ نوٹیفیکیشن بھی ملتا رہے, نیکسٹ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگ ہماری دیکھ سکیں, ہماری ویڈیوز آپ لوگوں تک پہنچ سکیں. فرینڈز, آپ لوگوں یہ امبروئڈری ٹاپ اینڈ بلاؤز دکھائیں, اگر آپ لوگ چاہیں تو اسے کسی بھی ٹائپ سے اسے یوز کر سکتی ہیں کیونکہ بہت ہی پیاری پیاری اور اسٹائلش ہیں. ویوز, ہماری ویڈیوز بنانے کا یہی مقصد ہے کہ آپ لوگ ہماری ویڈیوز کو دیکھیں, لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹس کریں, فرینڈ کے ساتھ, فیملی ممبر کے ساتھ, کسی بھی ریلیٹو کے ساتھ آپ لوگ ہماری ویڈیو شیئر کر سکتی ہیں تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے فرینڈس کو بھی ہمارے اس چینل پر آنے کا موقع ملے, وہ بھی ہماری ویڈیوز کو دیکھے. فرینڈز, آپ لوگوں کے ان ویڈیوز کو دیکھے شاید آئیڈیاز بھی مل رہے ہوں گے کہ آپ لوگوں کس ٹائپ کی ڈریسز بنوانی چاہیے, کیونکہ بہت ہی امیزنگ اور لیٹسٹ ویڈیوز ہوتی ہے ہماری. تو فرینڈز, ہمیں معاف کیجیے اگر اس میں کوئی بھی غلطی یا مسٹیک نظر آ رہی ہو یا آپ لوگوں کی ان میں سے آؤٹ اسٹینڈنگ ڈیزائننگ نہ نظر آ رہی ہو, پلیز آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے آپ لوگ اپنی چوائس ہمیں کمنٹ سیشن میں بتا دیجیے گا اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ پوری پوری کوشش کریں گے کہ اپنے فرینڈس کو اس کی ڈیمانڈ کے مطابق ویڈیوز دکھائیں, اس ٹائپ کی ویڈیوز دکھائیں جس ٹائپ کی ویڈیوز دیکھنے ہمارے فرینڈ پسند کرتے ہو. ہم انشاءاللہ تعالیٰ پوری پوری کوشش کریں گے. تو فرینڈز, آپ لوگ اپنا بھی بہت بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور ہمیں ہمیشہ دعا میں یاد رکھیے گا. آپ لوگ ہمارے ساتھ اسی طرح ٹچ میں رہیے گا, میں آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کی ویڈیوز دکھاتی رہوں گی جو کہ بہت ہی لیٹسٹ اور امیزنگ ہوتی. اوکے.